کیمرے کا استعمال درست نہیں ہے. شیخ بن باز رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں صرف اشد ضرورت کے وقت آپ استعمال کر سکتے ہیں. میں ویڈیو کیمرے کی بات کر رہا ہوں, عام کیمرہ تو حرام ہے کسی کو شک نہیں, ویڈیو کیمرے کی بات کر رہا ہوں. شیخ بن باز رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں جائز نہیں ہے الا یہ کہ ضرورت ہو. وہ ضرورت کی مثال انہوں نے دی ہے کہ کافر ملک ہے, وہاں پر صحیح طریقے سے شریعت کا علم نہیں پہنچ رہا, تو آپ اگر اس چینل کے ذریعے سے صحیح علم پہنچاتے ہیں قرآن اور حدیث کا سلف صالحین کی روشنی میں, تو یہ طریقہ درست ہے, اس کے علاوہ درست نہیں ہے.